علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للّہ رب العالمین وسلاۃ وسلم علیہ رسول الکریم وعلى علیہ وصحب اجمعین اما بعد رمضان المبارک کی رحمتوں برکتوں کو سمیٹنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہوا ہے اس کا احسان ہے کہ ایک عشرہ آفیت کے ساتھ گزر گیا پہلے دس دن وہ عشرہ کہتے ہیں وہ رحمت کا تھا دوسرا مغفرت کا معاف کرنا اور تیسرا ہے جہنم سے آزادی تو اس دس دن جو یہ درمیانے دس دن ہیں اس کو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مغفرت کے دس دن اس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے معافی کا اعلان فرماتے ہیں معاف فرماتے ہیں اسی مناسبت سے میں آپ کے سامنے ایک عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب آسمانوں پہ اللہ اپنے بندوں کے لیے معافی کے نظام بنا رہا ہے چلا رہا ہے معاف فرما رہا ہے ہم بھی جس جس پر ناراض ہیں جس جس سے گلے ہیں ان سب کو معاف کرتے ہیں جب اللہ ہمیں معاف کر رہا ہے نا اور ہم اللہ کے بندوں کو معاف کریں گے تو یہ اللہ کی بارگاہ میں ہمارے نفل روزوں سے یا ہماری نفلی عبادت سے بھی بڑا عمل بن جائے گا اور ایک حدیث سناتا ہوں اللہ کے نبی نے فرمایا بن اسرائیل میں ایک شخص مر گیا تو اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تیرے پاس کیا عمل ہے آج پیش کرنے کے لیے تو اس نے کہا یا اللہ میرے پاس کچھ نہیں ہے میں بالکل خالی ہاتھ ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سوچو ایک روایت میں آتا ہے یہ بات پہلے فرشتوں سے ہوئی پھر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ڈائریکٹ اللہ سے بات ہو رہی ہے. کہنے لگا یا اللہ اور تو کچھ یاد نہیں ہے میں تاجر تھا مال دیتا تھا تو میں نے اپنے ملازموں سے کہہ رکھا تھا کہ اندر الموسر جو دے سکتا ہے چونکہ ہمارے پورے ملک میں ہے نا پیمنٹ کے جب ٹائم آتا ہے تو ہوتی بھی ہے لوگ نہیں دیتے اور کسی کے پاس واقعی نہیں ہوتی وہ نہیں دے پاتا تو اس پر جو ہمارے بازاروں میں لڑائیاں ہو رہی ہیں اور گالم گلوچ ہو رہا ہے اور عزتیں نیلام ہو رہی ہیں اور بیٹیاں اور بہنوں کو جو گالیاں پڑ رہی ہیں کاش ہمارے تاجر یا تو ادھار پہ کام کرنا بند کر دیں یا پھر حوصلہ بڑا رکھیں دو میں سے ایک کام کریں یا ادھار کام کرنا چھوڑ دیں یا پھر حوصلہ رکھیں تو وہ کہے گا یا اللہ میں مال دیتا تھا جو آدمی پیمنٹ دے سکتا تھا اور پھر بھی نہیں دیتا تھا تو میں کہتا تھا چلو اس کو محلت دو محلت دو میں نے کبھی اسے تنگ نہیں کیا تھا اور جو واقعی جینون کیس بن جاتا کہ وہ دینے کے قابل نہیں رہتا تھا تو میں اسے معاف کر دیتا تھا میں چلو کوئی بیچارے پہ حالات آ گئے اور میرے پاس یا اللہ کچھ نہیں ہے اس سے مراد ہے کہ باقی کوئی فرائض ہیں واجبات ہیں سنن ہیں کچھ نہیں خالی ایمان ہے اور ایمان کے بعد اس نے اس کو پیش کیا ورنہ وہ کہتا نماز ہے روزہ ہے، حج ہے کہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندے تو تو میرے بندوں کے ساتھ بہت بھلا کرتا رہا اور ان کو بہت سکھ پہنچاتا رہا کہ میں بھی تیرا بھلا کرتا ہوں تو جو سکھ پہنچاتا ہوں تو انہیں میرے بندوں کے ساتھ اچھا کیا میں تیرے ساتھ اچھا کرتا ہوں جاؤ جنت سر اس ایک درگزر معاف کرنے پر اللہ نے اس کو جنت میں پہنچا دیا تو اللہ کو انتہائی پسند ہے صلح کرنا صلح کروانا معاف کرنا درگزر کرنا لا خیر فی کثیر من نجوا الا من امر ب او معروف او اصلاح بین الناس ومن ميں فعلزال ابتغاء مرضات اللّہ حسوف نوطى اجرا اجراً کہ میرے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہيں كہ تم لوگ جو آپس میں میٹنگز کرتے ہو اور آپس میں بڑی بڑے مشورے کرتے ہو اور بڑی بڑی میٹنگز کال کرتے ہو ان کی میرے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہے ہاں تین باتیں جو کر رہے ہیں وہ میرے بڑے محبوب ہیں اور میرا وعدہ ہے کہ انہیں وہ دوں گا جو میری شان کے مطابق ہو سبحان اللہ فصوفنوتی ہے اجراً عظیمہ اللہ اکبر وہ دوں گا جو اس میری شان کے مطابق ہوگا کیا ہے اللہ من امر اب کہ ایک آدمی مالدار کو ترغیب دے رہا ہے بھائی اللہ کے نام پہ خرچ کر چاہے خود مالدار ہے چاہے غریب ہے لیکن مالدار کو کہہ رہا ہے لوگوں سے کہہ رہا ہے بھائی اللہ کے نام پہ خرچ کرو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ بات مجھے بڑی اچھی لگتی ہے تمہاری باقی باتوں کی کوئی اہمیت نہیں اور معروفن جو لوگوں کو بھلی باتیں بتاتا ہے اچھی باتیں بتاتا ہے اچھی باتوں کے در متوجہ کرتا ہے بھئی سچ بولو بھئی اللہ کو راضی کرو بھئی کسی کا برا نہ چاہو یہ سب اچھی باتیں ہیں کہ جو یہ باتیں کر رہے ہیں وہ بھی میرے بارگاہ میں بہت بڑا اجر پائیں گے اس آخر میں جب جو کلوز کیا ہے آیت کو وہ ہے اسلام بین الناس اور جو لڑے ہوئے میں صلح کراتے ہیں اس کو اللہ نے آخر میں ذکر کیا اس کی اہمیت کو بتلانے کے لیے کہ یہ بہت اہم کام ہے کہ جو لوگوں میں صلح کراتے ہیں بھائی بھائی میں ماں ماں باپ اولاد میں خامد اور بیوی میں دوست اور دوست میں ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو لڑاتا ہے اور خوش ہوتا ہے یہ اللہ کی نظر میں اتنے گرے ہوئے ہیں جیسے ایک روایت میں آتا ہے جیسے ہماری نظر میں پاخانہ نجس ہے ایسے ہی یہ لوگ اللہ کی نظر میں نجیس ناپاک ہیں جو لوگوں کو آپس میں لڑاتے ہیں اور میرے دیس میں یہ بہت عام ہے بہت پھیلا ہوا ہے صلح کرانے والے بھی اللہ کا شکر ہے بہت ہے الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اللہ کا شکر لیکن لڑانے والے اس سے بھی زیادہ ہیں اس کو بھی ابھارتے ہیں اس کو بھی ابھارتے ہیں تو میرے اللہ نے کہا جو لوگوں میں صلح کرانے والے اور صلح کی بات کرتے ہیں ان کے لیے میں نے وہ عجر تیار کیا ہے جو میری شان کے مطابق پھر ایک حدیث آپ نے فرمایا کہ افلا اخبر من بے افلا درت سیام میں تمہیں ایک عمل بتاؤں جو نفلی روزے سے بھی اعلیٰ درجہ رکھتا ہے نفلی نمازوں سے بھی اعلیٰ درجہ ہے اور نفلی صدقہ سے بھی اعلیٰ درجہ ہے تو صاحب نے کہا یا رسول اللہ بھلا ضرور بتائیں تو آپ نے فرمایا الاصلاح بین الناس لوگوں میں صلاح کرانا یا صلاح بین الناس لوگوں میں صلاح کرانا اس لیے کہ آپس کی لڑائی ان الحالقہ یہ مونڈنے والی جیسے اس طرح بالوں کو صاف کر دیتا ہے ریزر بالوں کو صاف کر دیتا ہے آپ نے فرمایا یہ میں یہ تمہاری آپس کی لڑائی تمہارے دین کو ایسے صاف کر دے گی جیسے اس طرح اور ریزر بالوں کو صاف کر دیتا ہے تو آپس کی صلح کرنا کروانا اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم کام بتایا اور اس کے لیے اجر عظیم رکھا اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نفل نماز سے بہتر ہے نفل روزے سے بہتر ہے اور نفل صدقہ سے بہتر ہے کہ اس کو تو عام طور پر بڑا اہتمام کیا دیگیں چڑھ رہی ہیں بکرے رہے ہیں صدقے کیے جا رہے ہیں اور نفل پڑھے جا رہے ہیں روزے رکھے جا رہے ہیں ہمارے ایک ساتھی تھے سال پہلے فوت ہوئے ساری زندگی روزہ رکھا میرے ساتھ جماعت میں بھی نکلے روزے رکھتے تھے بغیر رکے ہوئے صرف عید کے دو روزے تیس برس ایسی زندگی گزارے پھر آخر عمر میں آ کر کسی نے سمجھایا تو پھر ایک دن رکھتے تھے ایک دن چھوڑتے تھے سوری زندگی روزے کے ساتھ گزری تو اس کی عظمت ہے لیکن میں دو آدمیوں میں صلح کرا رہا ہوں اس کی محنت کر رہا ہوں اس کی محنت کر رہا ہوں خبروں ہوں دیکھنے میں میں کوئی عبادت نہیں کر رہا ہوں میں تو کبھی اس سے بات کروں اور اس میں تو جھوٹ بولنا بھی جائز ہے کہ اس کو اس سے ملانے کے لیے اس کو اس سے ملانے کے لیے میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے جھوٹ نہیں بول سکتا دھوکہ نہیں دے سکتا لیکن یہاں آپ نے فرمایا یہاں جھوٹ بولنا جائز ہے کہ دو بچھڑے ہوں کو ملا دو, دو روٹھے کو ملا دو چاہے اس میں جھوٹ بھی بولنا پڑے تو جھوٹ جیسا گناہ حلال اور جائز کر دیا دو مسلمانوں کو آپس میں ملانے کے لیے اور آپس میں جوڑنے کے لیے تو اس کو آپ نے فرمایا یہ نفل روزوں سے نفل نماز اور نفل صدقہ سے <سلام>